अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कल्ब और आप सुन रहे हैं खालिद हुसैनी की किताब अ थाउजेंड स्प्लेंडेड सन्स का चैप्टर 41। 2000 की गर्मियों में कहत साली अपने तीसरे और सबसे बदतरीन साल तक पहुंच गई। हेलमंड, ज़बोल, कंदाहार में गांव खाना बदोश कबाइल के रेवाड़ों में तब्दील हो गए, जो हमेशा चलते रहते अपने मवेशियों के लिए पानी और सब्ज चारागाहों की तलाश में। जब उन्हें इनमें से कुछ न मिला, जब उनकी बकरियां और भेड़ें और गायें मर गई, तो वो काबुल आ गए। उन्होंने करेह अरियाना की पहाड़ी के रुख किए, कच्ची आबादियों में रहते हुए, झोपड़ियों में ठुसे हुए, एक वक्त में 15 या 20। ये टाइटैनिक की गर्मियां भी थी, वो गर्मियां जब मरियम और अजीजा अज़ा का एक उलझाव थी, लोटपोट होती और खिलखिलाती हुई। अजीजा जिद करती कि उसे जैक बनना है। चुप अजीजा जो। जैक, मेरा नाम लो खाला मरियम। कहो जैक। तुम्हारे अब्बू गुस्सा होंगे अगर तुमने उन्हें जगा दिया। जैक और तुम रोज हो। इसका इख्तिताम मरियम के पीठ के बल लेटना, हार मानने और दोबारा रोज बनने पर राजी होने पर होता। ठीक है, तुम जैक बन जाओ। वो नरम पड़ जाती। तुम जवानी में मर जाते हो और मैं एक लंबी उम्र तक जिंदा रहती हूँ। हाँ, लेकिन मैं एक हीरो की तरह मरता हूँ, अजीजा ने कहा। जबकि तुम अपनी पूरी जिंदगी, बदहाल जिंदगी, मेरे लिए तरसते हुए गुजारती हो। फिर मरियम के सीने पर बैठते ही वो ऐलान करती, अब हमें बोसा लेना चाहिए। मरियम अपना सर इधर उधर घुमाती और अजीजा अपने इस शर्मनाक रवैये पर खुश होते हुए सुखड़े हुए होठों से जोर से हंसती। कभी कभी जालमी टहलता हुआ अंदर आता और ये खेल देखता। उसे क्या बनने को मिलेगा, उसने पूछा। तुम बर्फ का टुकड़ा बन सकते हो, अजीजा ने कहा। उस गर्मी टाइटैनिक के बुखार ने काबुल को जकड़ लिया। लोगों ने पाकिस्तान से फिल्म की पायरेटेड कॉपीज स्मगल की। कभी कभी अपने अंदर के कपड़ों में। कर्फ्यू के बाद सबने अपने दरवाजे बंद किए, बत्तियां बुझा दी, आवाज हल्की कर दी और जैक और रोज और उस बदकिस्मत जहाज के मुसाफिरों के लिए आंसू बहाए। अगर बिजली होती, मरियम, लैला और बच्चे भी इसे देखते। दर्जन बार या उससे ज्यादा उन्होंने टीवी को टूल शेड के पीछे से निकाला। रात गई, बत्तियां बुझाकर और खिड़कियों पर रजाइयां लटकाकर। काबुल नदी पर फरोशकार सूखी हुई नदी की तह में चले गए। जल्द ही धूप से तपते नदी के गड्ढों से व्हील बैरोज में तरतीब दिए गए थान से टाइटैनिक कालीन और टाइटैनिक कपड़ा खरीदना मुमकिन हो गया। वहाँ टाइटैनिक डिओड्रेंट, टाइटैनिक टूथपेस्ट, टाइटैनिक परफ्यूम, टाइटैनिक पकोड़ा, यहाँ तक कि टाइटैनिक बुरखे भी थे। एक बहुत ही जिद्दी भिखारी ने खुद को टाइटैनिक भिखारी कहलवाना शुरू कर दिया। टाइटैनिक सिटी पैदा हुआ। यह गाना है, उन्होंने कहा। नहीं, समंदर, ऐशो इशरत, जहाज। ये जिनसी ताल्लुक है, उन्होंने सरगोशी की। लियो, अजीजा ने शर्माते हुए कहा। ये सब लियो के बारे में है। हर कोई जैक को चाहता है, लैला ने मरियम से कहा। यही बात है, हर कोई चाहता है कि जैक उन्हें तबाही से बचाए, लेकिन कोई जैक नहीं है। जैक वापस नहीं आ रहा, जैक मर चुका है। फिर उस गर्मी के आखिर में एक कपड़े का ताजिर सो गया और अपना सिगरेट बुझाना भूल गया। वो आग से बच गया, लेकिन उसकी दुकान नहीं बची। आग ने करीबी कपड़े की दुकान को भी लपेट में ले लिया। एक पुराने कपड़ों की दुकान, एक छोटी फर्नीचर की दुकान, एक बेकरी। उन्होंने बाद में रशीद को बताया कि अगर हवा मगरिब की बजाय मशरिक की तरफ चलती तो उसकी दुकान, जो ब्लॉक के कोने पर थी, शायद बच जाती। उन्होंने सब कुछ बेच दिया। सबसे पहले मरियम की चीजें गईं, फिर लैला की। अजीजा के बचपन के कपड़े, वो चंद खिलौने जो लैला ने रशीद से लड़कर उसके लिए खरीदे थे। अजीजा ने इस सब को एक फर्माबरदार नजर से देखा। रशीद की घड़ी भी बिक गई, उसका पुराना ट्रांसिस्टर रेडियो, उसकी नेकटाइज का जोड़ा, उसके जूते और उसकी शादी की अंगूठी। काउच, मेज, कालीन और कुर्सियां भी चली गई। जालमई ने बहुत बुरा गुस्सा दिखाया जब रशीद ने टीवी बेचा। आग के बाद रशीद तकरीबन हर रोज घर पर होता। उसने अजीजा को थप्पड़ मारा, उसने मरियम को ठोकरें मारी, उसने चीजें फेंकी, उसने लैला में नुक्स निकाले, उसकी महक, उसके कपड़े पहनने के तरीके,
اس کے بال بنانے کا طریقہ، اس کے پیلے ہوتے ہوئے دانت۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اس نے کہا۔ میں نے ایک پری سے شادی کی تھی اور اب میں ایک چڑیل کے ساتھ پھنس گیا ہوں۔ تم مریم میں تبدیل ہو رہی ہو۔ اسے حاجی یعقوب اسکوائر کے قریب کباب ہاؤس سے نکال دیا گیا کیونکہ اس کا اور ایک گراہک کا جھگڑا ہو گیا تھا۔ گراہک نے شکایت کی کہ رشید نے بدتمیزی سے روٹی اس کی میز پر پھینکی تھی۔ سخت الفاظ کا تبادلہ ہوا تھا۔ رشید نے گراہک کو بندر جیسی شکل والے ازبیک کہا تھا۔ ایک بندوق نکالی گئی تھی، جواب میں ایک سیخ تانی گئی تھی۔ رشید کی کہانی میں اس نے سیخ پکڑی ہوئی تھی۔ مریم کو اس پر شک تھا۔ پیمانی کے ریسٹورنٹ سے نکالا گیا کیونکہ گراہکوں نے لمبے انتظار کی شکایت کی۔ رشید نے کہا کہ باورچی سست اور آلسی تھا۔ تم شاید پیچھے سو رہے ہوگے، لیلا نے کہا۔ اسے مت اکساؤ لیلا جو، مریم نے کہا۔ میں تمہیں خبردار کر رہا ہوں عورت، اس نے کہا۔ یا تو وہ یا سگریٹ پی رہے ہوگے۔ میں خدا کی قسم کھاتا ہوں تم جو ہو اس سے باز نہیں آ سکتے۔ اور پھر وہ لیلا پر تھا، اس کے سینے، اس کے سر، اس کے پیٹ پر مکے برساتے ہوئے، اس کے بال نوچتے ہوئے، اسے دیوار پر پھینکتے ہوئے۔ عزیزہ چیخ رہی تھی، اس کی قمیض کھینچ رہی تھی۔ ظالمی بھی چلا رہا تھا، اسے اپنی ماں سے ہٹانے کی کوشش کر رہا تھا۔ رشید نے بچوں کو دھکا دے کر ایک طرف کیا، لیلا کو زمین پر گرایا اور اسے ٹھوکریں مارنے لگا۔ مریم نے خود کو لیلا پر ڈال دیا۔ وہ ٹھوکریں مارتا رہا۔ اب مریم کو ٹھوکریں مارتا ہوا اس کے منہ سے تھوک اڑ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں قاتلانہ ارادے سے چمک رہی تھیں۔ ٹھوکریں مارتا رہا یہاں تک کہ وہ اور نہ مار سکا۔ میں قسم کھاتا ہوں تم مجھ سے خود کو مرواؤ گی لیلا، اس نے ہانپتے ہوئے کہا۔ پھر وہ غصے میں گھر سے باہر نکل گیا۔ جب پیسے ختم ہو گئے، بھوک نے ان کی زندگیوں پر ایک سایہ ڈالنا شروع کر دیا۔ مریم کے لیے حیران کن تھا کہ کتنی جلدی بھوک مٹانا ان کی زندگی کا اصل مقصد بن گیا تھا۔ چاول سادے اور سفید ابلے ہوئے، بنا کسی گوشت یا شوربے کے، اب ایک نایاب تحفہ تھا۔ انہوں نے بڑھتی ہوئی اور خوفناک پابندی کے ساتھ کھانے چھوڑ دیے۔ کبھی کبھی رشید گھر میں ڈبے والی خستہ سوکھی روٹی لاتا جس کا ذائقہ لکڑی کے برادے جیسا ہوتا تھا۔ کبھی سیبوں کا چرایا ہوا تھیلا اپنے ہاتھ کٹوائے جانے کے خطرے پر۔ گروسری اسٹورز میں وہ احتیاط سے کینڈ ریویولی اپنی جیب میں ڈال لیتا جسے وہ 5 حصوں میں بانٹتے، جس میں ظالمی کو سب سے بڑا حصہ ملتا۔ انہوں نے نمک چھڑکے ہوئے کچے شلجم کھائے، رات کے کھانے کے لیے مرجھائے ہوئے لیٹیوس کے پتے اور کالے ہو چکے کیلے۔ بھوک سے موت اچانک ایک واضح امکان بن گئی تھی۔ کچھ لوگوں نے اس کا انتظار نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ مریم نے پڑوس کی ایک بیوہ کے بارے میں سنا جس نے کچھ سوکھی روٹی پیس کر اس میں چوہے مار زہر ملایا اور اپنے 7 بچوں کو کھلا دیا۔ اس میں سب سے بڑا حصہ اپنے لیے بچایا تھا۔ عزیزہ کی پسلیاں جلد سے باہر جھانکنے لگی اور اس کے گالوں کی چربی غائب ہو گئی۔ اس کی پنڈلیاں پتلی ہو گئی اور اس کی رنگت ہلکی چائے کے رنگ جیسی ہو گئی۔ جب مریم اسے اٹھاتی تو وہ اس کی کھینچی ہوئی جلد سے اس کے کولہے کی ہڈی کو چبھتے ہوئے محسوس کر سکتی تھی۔ ظالمی گھر میں پڑا رہتا، آنکھیں بجھی ہوئی اور آدھی بند، یا اپنے باپ کی گود میں کسی کپڑے کے ٹکڑے کی طرح بے جان۔ وہ رو رو کر سو جاتا جب وہ طاقت جمع کر پاتا، لیکن اس کی نیند بے چین اور بے ترتیب ہوتی۔ جب بھی مریم اٹھتی، اس کی آنکھوں کے آگے سفید نقطے ناچنے لگتے، اس کا سر گھومتا اور اس کے کانوں میں ہر وقت سیٹیاں بجتی رہتی۔ اسے ملا فیض اللہ کی کوئی بات یاد آتی جو وہ بھوک کے بارے میں کہتے تھے جب رمضان شروع ہوتا تھا۔ سانپ کا ڈسا ہوا آدمی بھی نیند پا لیتا ہے مگر بھوکا نہیں۔ میرے بچے مرنے والے ہیں، لیلا نے کہا، ٹھیک میری آنکھوں کے سامنے۔ وہ نہیں مریں گے، مریم نے کہا، میں انہیں مرنے نہیں دوں گی، سب ٹھیک ہو جائے گا لیلا جو، مجھے معلوم ہے کیا کرنا ہے۔ ایک جھلسا دینے والے گرم دن، مریم نے اپنا برقع پہنا اور وہ اور رشید چل کر انٹر کانٹیننٹل ہوٹل گئے۔ بس کا کرایہ اب ایک ناقابل برداشت عیش تھا، اور جب تک وہ کھڑی پہاڑی کی چوٹی پر پہنچے، مریم تھک کر چور ہو چکی تھی۔ ڈھلوان پر چڑھتے ہوئے اسے چکر آنے کے دورے پڑے۔
اور 2 बार उसे रुकना पड़ा, इसके गुजर जाने का इंतजार करना पड़ा। होटल के दरवाजे पर रशीद ने एक डोरमैन से सलाम किया और उसे गले लगाया, जिसने बरगंडी सूट और वाइजर कैप पहनी हुई थी। उनके दरमियान कुछ दोस्ताना सी बातचीत हुई। रशीद ने अपना हाथ डोरमैन की कोहनी पर रख कर बात की। एक मौके पर उसने मरियम की तरफ इशारा किया और उन दोनों ने मुख्तसर सा उसकी तरफ देखा। मरियम ने सोचा कि उस डोरमैन के बारे में कुछ हल्का सा जाना पहचाना सा था। जब डोरमैन अंदर गया, मरियम और रशीद ने इंतज़ार किया। इस मुकाम से मरियम के पास पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट का नज़ारा था और उसके पार पुराना खैर खाना ज़िला और मज़ार का रास्ता। जनूब की तरफ वो ब्रेड फैक्ट्री सीलों को देख सकती थी जो अरसे से खाली पड़ी थी। इसका हल्का पीला माथा उन सब गोलाबारी की वजह से जो इसने बर्दाश्त की थी, बड़े बड़े सुराखों से भरा था। मजीद जनूब की तरफ वो दारुल अमान पैलेस के खोखले खंडहार देख सकती थी, जहाँ बहुत साल पहले रशीद उसे पिकनिक के लिए ले गया था। उस दिन की याद एक ऐसे माजी की निशानी थी जो अब उसका अपना नहीं लगता था। मरियम ने इन चीज़ों पर, इन जगहों पर तवज्जो मरकूज की। उसे डर था कि अगर उसने अपना ध्यान भटकाने दिया तो वो अपना हौसला खो बैठेगी। हर चंद मिनट बाद जीप्स और टैक्सीज चलकर होटल के दरवाजे तक आती। डोरमैन मुसाफिरों का इस्तकबाल करने के लिए भागते। जो सब आदमी थे, हथियार बंद, दाढ़ी वाली, पगड़ियां पहने हुए, वो सब एक जैसे पुरएतमाद, लापरवाह किस्म की दहशत के साथ बाहर निकलते थे। मरियम ने उनकी बातों के कुछ हिस्से सुने जब वो होटल के दरवाजों के अंदर गायब हो गए। उसने पश्तो और फारसी सुनी, लेकिन उर्दू और अरबिक भी। हमारे असली आकाओं से मिलो, रशीद ने धीमी आवाज में कहा। पाकिस्तानी और अरब इस्लामिस्ट्स तालिबान कठपुतलियां हैं, ये बड़े खिलाड़ी हैं और अफगानिस्तान उनका मैदानी खेल है। रशीद ने कहा कि उसने अफवाहें सुनी हैं कि तालिबान इन लोगों को पूरे मुल्क में खुफिया कैंप्स लगाने की इजाज़त दे रहे हैं, जहां नौजवानों को खुदकुश हमला आवर और जिहादी लड़ाके बनने की तरबियत दी जा रही है। उसे इतनी देर क्यों लग रही है? मरियम ने कहा। रशीद ने थूका और थूक पर मिट्टी को ठोकर मारी। 1 घंटे बाद वो अंदर थे, मरियम और रशीद डोरमैन के पीछे चलते हुए। उनकी एड़ियां टाइल्स वाले फर्श पर खटखटा रही थी जब उन्हें खुशगवार ठंडी लॉबी के पार ले जाया गया। मरियम ने 2 आदमियों को चमड़ी की कुर्सियों पर बैठे देखा। उनके दरमियान राइफल्स और एक कॉफ़ी टेबल थी। काली चाय पीते हुए और शीरे में डूबी जलेबी की प्लेट से खाते हुए, जिन पर पिसी हुई चीनी छिड़की हुई थी। उसने अजीज़ा के बारे में सोचा, जिसे जलेबी बहुत पसंद थी, और अपनी निगाहें वहाँ से हटा ली। डोरमैन उन्हें बाहर एक बालकनी की तरफ ले गया। अपनी जेब से उसने एक छोटा काला कोडलेस फ़ोन और कागज़ का एक टुकड़ा निकाला जिस पर एक नंबर लिखा हुआ था। उसने रशीद को बताया कि ये उसके सुपरवाइज़र का सैटेलाइट फ़ोन है। मैंने तुम्हारे लिए 5 मिनट के लिए निकाला है, उसने कहा। मज़ीद नहीं। तशकोर, रशीद ने कहा, मैं ये नहीं भूलूंगा। डोरमैन ने सर हिलाया और चला गया। रशीद ने नंबर डायल किया। उसने मरियम को फ़ोन दे दिया। जैसे ही मरियम खड़खड़ाती हुई रिंगटोन सुन रही थी, उसका ध्यान भटक गया। ये भटक कर उस वक्त पर चला गया जब उसने आखिरी बार जलील को देखा था, 13 साल पहले, 1987 की बहार में। वो उसके घर के बाहर सड़क पर खड़ा था, एक छड़ी के सहारे झुका हुआ, नीली बेंज के पास जिस पर हैरात की लाइसेंस प्लेट्स थी और एक सफ़ेद पत्ती जो छत, हुड और ट्रंक को 2 हिस्सों में तकसीम कर रही थी। वो वहाँ घंटों खड़ा रहा था, उसके लिए इंतज़ार करता रहा, कभी कभी उसका नाम पुकारता रहा, बिल्कुल वैसे ही जैसे उसने कभी उसके घर के बाहर उसका नाम पुकारा था। मरियम ने एक बार पर्दा हटाया था, बस थोड़ा सा, और उसकी एक झलक देखी थी, सिर्फ एक झलक, लेकिन इतनी देर कि ये देख सके कि उसके बाल रुई जैसे सफ़ेद हो चुके थे और वो झुकने लगा था। उसने चश्मा पहना था, एक लाल टाई, हमेशा की तरह, और अपनी सीने की जेब में हमेशा वाला सफ़ेद रुमाल ट्रायंगल की शक्ल में।
سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ وہ پتلا تھا، بہت پتلا، اس کی یاد سے زیادہ۔ اس کے گہرے بھورے سوٹ کا کوٹ اس کے کندھوں پر جھول رہا تھا، پتلون اس کے ٹخنوں پر جمع ہو رہی تھی۔ جلیل نے بھی اسے دیکھ لیا تھا، بھلے ہی ایک لمحے کے لیے۔ ان کی آنکھیں پردوں کے درمیان کھلی جگہ سے مختصر طور پر ملی تھیں، جیسے وہ بہت سال پہلے کسی دوسرے پردوں کے جوڑے کے درمیان کھلی جگہ سے ملی تھی۔ لیکن پھر مریم نے جلدی سے پردے بند کر دیے تھے۔ وہ بستر پر بیٹھ گئی تھی اور اس کے چلے جانے کا انتظار کیا۔ اس نے اب اس خط کے بارے میں سوچا جو آخر کار جلیل اس کے دروازے پر چھوڑ گیا تھا۔ اس نے اسے کئی دنوں تک رکھا، اپنے تکیے کے نیچے، کبھی کبھی اسے اٹھاتی، اپنے ہاتھوں میں اسے الٹ پلٹ کرتی۔ آخر میں اس نے اسے بنا کھولے پھاڑ دیا تھا، اور اب وہ یہاں تھی، ان سب سالوں کے بعد اسے کال کر رہی تھی۔ مریم کو اب اپنے بے وقوفانہ جوانی کے غرور پر پچھتاوا تھا۔ اب وہ چاہتی تھی کہ کاش اس نے اسے اندر آنے دیا ہوتا۔ اسے اندر آنے دینے میں، اس کے ساتھ بیٹھنے میں، جو وہ کہنے آیا تھا وہ کہنے دینے میں کیا حرج تھا؟ وہ اس کا باپ تھا، وہ ایک اچھا باپ نہیں رہا تھا، یہ سچ تھا، لیکن اب اس کی غلطیاں کتنی عام لگ رہی تھیں، کتنی قابل معافی، جب اس کا موازنہ رشید کی بدنیتی سے یا اس بربریت اور تشدد سے کیا جائے جو اس نے آدمیوں کو ایک دوسرے پر ڈھاتے دیکھا تھا۔ اس نے خواہش کی کہ کاش اس نے اس کا خط برباد نہ کیا ہوتا۔ ایک آدمی کی بھاری آواز اس کے کان میں بولی اور اسے آگاہ کیا کہ وہ ہرات میں میئر کے دفتر پہنچ گئی ہے۔ مریم نے اپنا گلا صاف کیا۔ سلام بھائی، میں کسی کی تلاش میں ہوں جو ہرات میں رہتا ہے، یا وہ رہتا تھا بہت سال پہلے۔ اس کا نام جلیل خان ہے، وہ شرے 9 میں رہتا تھا اور سنیما کا مالک تھا۔ کیا آپ کے پاس اس کے ٹھکانے کے بارے میں کوئی معلومات ہے؟ آدمی کی آواز میں چڑچڑاپن سنا جا سکتا تھا۔ کیا اس لیے تم میئر کے دفتر کال کرتی ہو؟ مریم نے کہا کہ اسے نہیں پتا تھا کہ اور کس سے کال کرے۔ مجھے معاف کر دے بھائی، میں جانتی ہوں کہ آپ کے پاس توجہ دینے کے لیے اہم کام ہے، لیکن یہ زندگی اور موت ہے، زندگی اور موت کا سوال ہے جس کے بارے میں کال کر رہی ہوں۔ میں اسے نہیں جانتا، سنیما بہت سالوں سے بند ہے۔ شاید وہاں کوئی ہو جو اسے جانتا ہو، وہاں کوئی نہیں ہے۔ مریم نے اپنی آنکھیں بند کی۔ مہربانی کریں بھائی، اس میں بچے شامل ہیں، چھوٹے بچے۔ ایک لمبی آہ۔ شاید وہاں یہاں ایک گراؤنڈ اسپیکر ہے، میرا خیال ہے وہ اپنی پوری زندگی یہاں رہا ہے۔ ہاں، اس سے پوچھئے، مہربانی کریں، کل واپس کال کرنا۔ مریم نے کہا کہ وہ نہیں کر سکتی۔ میرے پاس یہ فون صرف 5 منٹ کے لیے ہے، میں نہیں۔ دوسرے سرے پر ایک کلک ہوئی اور مریم نے سوچا کہ اس نے فون کاٹ دیا ہے، لیکن وہ قدموں کی آہٹ اور آوازیں، کسی دور کی کار کا ہارن اور کسی مشینی گنگناہٹ جو کلک سے ٹوٹ رہی تھی، شاید کوئی بجلی کا پنکھا، سن سکتی تھی۔ اس نے فون دوسرے کان پر لگایا اور اپنی آنکھیں بند کی۔ اس نے تصور میں جلیل کو مسکراتے ہوئے دیکھا، اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے۔ بالکل، خیر، یہ لو پھر، بنا کسی مزید تاخیر کے۔ ایک پتے کی شکل کا لاکٹ جس پر چاند اور ستاروں کے نقش والے چھوٹے سکے لٹک رہے تھے۔ اسے پہن کر دیکھو مریم جو، تم کیا سوچتی ہو؟ میرا خیال ہے تم ایک ملکہ کی طرح لگ رہی ہو۔ کچھ منٹ گزر گئے، پھر قدموں کی آہٹ، چرچراہٹ کی آواز اور ایک کلک۔ وہ واقعی اسے جانتا ہے؟ وہ جانتا ہے؟ وہ یہی کہتا ہے؟ وہ کہاں ہے؟ مریم نے کہا۔ کیا یہ آدمی جانتا ہے کہ جلیل خان کہاں ہے؟ ایک وقفہ تھا۔ وہ کہتا ہے کہ وہ سالوں پہلے مر گیا، 1987 میں۔ مریم کا دل بیٹھ گیا۔ اس نے بالکل اس امکان پر غور کیا تھا۔ جلیل اب تک اپنی 70 کی دہائی کے وسط یا آخر میں ہوتا، لیکن وہ اس وقت مر رہا تھا۔ وہ صرف الوداع کہنے کے لیے پورا راستہ ہرات سے گاڑی چلا کر آیا تھا۔ وہ بیلکنی کے کنارے تک چلی گئی،
یہاں اوپر سے وہ ہوٹل کا کبھی مشہور سوئمنگ پول دیکھ سکتی تھی، اب خالی اور گندا، گولیوں کے سوراخوں اور گرتی ہوئی ٹائلز سے زخمی، اور وہاں ٹوٹا پھوٹا ٹینس کورٹ تھا، پھٹا ہوا نیٹ اس کے بیچ میں بے جان پڑا تھا، بالکل کسی سانپ کی اترتی ہوئی مردہ کھال کی طرح۔ مجھے اب جانا ہے، دوسرے سرے پر آواز نے کہا۔ مجھے افسوس ہے کہ میں نے آپ کو پریشان کیا، مریم نے فون میں بغیر آواز کے روتے ہوئے کہا۔ اس نے جلیل کو اپنی طرف ہاتھ ہلاتے ہوئے دیکھا، ندی پار کرتے ہوئے، پتھر سے پتھر پر چھلانگ لگاتے ہوئے۔ اس کی جیبیں تحفوں سے پھولی ہوئی تھی، وہ سب اوقات جب اس نے کہا اس کے لیے اپنی سانس تک روک رکھی تھی کہ خدا اسے اس کے ساتھ مزید وقت ادا کرے۔ شکریہ، مریم نے کہنا شروع کیا، لیکن دوسرے سرے پر موجود آدمی پہلے ہی فون کاٹ چکا تھا۔ رشید اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مریم نے اپنا سر ہلایا۔ بیکار، اس نے اس سے فون چھینتے ہوئے کہا، جیسی بیٹی ویسا باپ۔ لابی سے باہر نکلتے ہوئے رشید تیزی سے کافی ٹیبل کی طرف چلا، جو اب خالی پڑی تھی، اور جلیبی کا آخری چھلا اپنی جیب میں رکھ لیا۔ وہ اسے گھر لے گیا اور سالمے کو دے دیا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کہانی کے اگلے حصے کو سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور کامنٹ کریں۔